Aí no itinerário te deu um terminal, nem vai um nada. Pô, manca de rosa. Mãe, tá de rosa, rakhya te gher gaya. Hein? Dassiya. Kaun rahi hai? عوام دس ہے نا روزہ کیویں رکھتے بندہ گردا تو جڑی حالت ہے پر بوا لٹھا پیران دے میں آدھا میں ہوں گریا کھلا جانے بوا لٹھا ران دے اے دا گریا کھلا دا بوا دا نچار گریا کھلا تھے بہر ہوں تو کام نہ کرا نہیں کیوں بات کیوں کیوں لکے مت مت بول کیڑا آئے کیڑیا گولیا آئے اے پتہ نہیں کیڑیا گولیا اے آئی پتہ ہوں گا کہاں دیتے ہلا تے کیڑیا گولیا ہیں ہیں تے یہ پتہ نہیں تے کیس کنو لیا کبا زالیا ہون کے بھائی گپز ہو گئی ہے پیشاب نہیں آتا ہے ہوئے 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 یہ لینا تھا بڑھنے پیشاب تو کیوں نہیں آتا پیشاب تیرا پتہ